ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لندن میں خبر دیندا ہلوں تو برطانوی سیاستدان جرمنی پرائز چیو ہے تو برطانیہ ان وقت بھی کرونا کے خطرے سے گھیرل ہے ان کے کرونا وائرس کی بھی لہر کے لیے تیار رہن گرجے جرمنی فرائز چیو ہے تو عوامی ہندن کے کھولن سے منجا خدشہ پینجی جگہ تے موجود ہیں حکومت کے بہتر حکمت عملی اپنانی پوندی ودی خبرن تفصیل کے لیے وزٹ کرو اسان جی ویب سائٹ awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی